قدم کی ہے وہ نظر ڈال دے بشر کی طرف، قدم کی گئے وہ نظر ڈال دے بشر کی طرف، میرا یقین ہے وہ جائے گا ان کے در کی طرف، میرا یقین ہے وہ جائے گا ان کے در کی طرف۔ اور یہ سب بھی بتا رہے خاص مناظرہ کریں، دو پار ہو گیا ایک آن میں قسم رب کی، دو پار ہو گیا ایک آن میں قسم رب کی، کہ دو پار ہو رب کی، اشارہ جب کیا سرکار نے قمر کی طرف، اشارہ جب کیا سرکار نے قمر کی طرف۔ اور حضرات عالی جناب مولانا اشرف القادری صاحب استغلہ نے اس کلام میں یہ ایک شعر کہا ہے جو مجھے واقعی بہت پسند ہے، بہت خوبصورت شعر ہے، آپ کو بھی انشاءاللہ پسند آئے گا۔ محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ۔ میرا یقین ہے وہ جائے گا ان کے در کی طرف، میں اس امید پہ گھر کو سجائے بیٹھا ہو، گھر کو سجائے بیٹھا ہو، کہ میں اس امید میں گھر کو سجائے بیٹھا ہو، میں اس امید میں گھر کو سجائے کی طرف، حضور آئیں گے ایک روز میرے گھر کی طرف، حضور آئیں گے ایک روز میرے گھر کی طرف، نبی کے عشق میں سرشار ہو کے پڑھے یہ نماز، نبی کے عشق میں سرشار ہو کے پڑھے یہ نماز، نبی کے عشق میں سرشار ہو کے پڑھے یہ نماز، یہ لازمی رخ ہو خدا کے گھر کی طرف، یہ لازمی ہے کہ رخ ہو خدا کے گھر کی طرف۔ اور یہ شعر بھی بطور خاص مشاہدہ کریں، کہ نظر وہ جتنے کے زردوں کو آفتاب کیا، نظر وہ جتنے کے زردوں کو آفتاب کیا، کہ نظر وہ جتنے کے زردوں کو آفتاب کیا، نظر وہ جس نے جو کو غافل
آفتاب کیا نظر ہماری لگی ہے اسی نظر کی طرف نظر ہماری لگی ہے اسی نظر کی طرف اور حضرت علامہ مولانا استاد شورا اشرف القادری صاحب اپنے مکتبے میں کیا لکھتے ہیں ملاحظہ کریں محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ کہ شہ امم کے حسینے سے مانگیے اشرف شہ امم کے وسیلے سے مانگیے اشرف شہ امم اثر کی طرف